बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। थंबनेल की तमाम खबरें डेफिनेटली आपके साथ शेयर करनी, लेकिन आज का दिन के हवाले से मैं कहा जरा पहले ही बता दूं। आज जी 12 अप्रैल है और आज अडयाला जेल खुलनी है जी। आज इमरान खान साहब का केस है और उसकी समाअत होनी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में एटीसी जजेस को 4 महीने के अंदर फैसला करने का हुक्म है। और जीएचक्यू हमला केस है जिसमें 2 महीने से अभी तक समाअत नहीं हुई, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है। और कल बाकायदा तौर पर जो जज साहब हैं, एटीसी के जज, उन्होंने कहा कि अडयाला जेल में समाअत होगी। 2 महीने से या तो बीमार थे या ज़रूरी काम था, या वो जो आम जो एटीसी की अदालत है उसके अंदर बस हाज़िरी उज़री करने की बात कर रहे थे, क्योंकि इमरान खान साहब की पेशी मकसूद ही नहीं थी। और जब सिस्टम कोई मकसूद नहीं थी तो फिर करना क्या था? तो अब जब ये तय है कि उन्होंने का ये हुक्म है, लेकिन अभी भी देखें, हुक्म तो खैर इससे पहले भी कई सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के हुए, उस पे अमल दरामद कब हुआ है? तो बहरहाल जीएचक्यू हमला केस में समाअत है जी। और ये समाअत अगर आज हो गई तो डेफिनेटली आज बहुत अहम दिन होगा। वजह इसकी ये है कि अगर मंजूर है तो ठीक है, नहीं तो जज आज भी छुट्टी पर जा सकते हैं। अगर मंजूर हो गया तो 190 आदमी मुकदमे में आ रहे हैं, जिसमें शाह महमूद कुरैशी भी शामिल है। इनको लाहौर से उधर लेके आना है। क्या 11 बजे का टाइम है जी। दूसरा यही नहीं, शेख रशीद साहब भी शामिल हैं इस केस में, फवाद चौधरी साहब भी शामिल हैं, और शिबली फराज साहब और दीगर उमर अयूब साहब, ये तमाम इस केस के अंदर शामिल है जी। और देखें आज क्या होता है। मैं आपको फोर्स ही कर देता हूँ कि आज के केस की समाअत नहीं होगी। जज साहब की तबीयत खराब होगी या बच्चा बीमार होगा, कुछ ना कुछ ऐसा जरूर होना है। क्योंकि अगर हो गया तो फिर जनाब इमरान खान साहब से बात भी होगी, सहाफ़ियों से मुलाकात भी होगी, अपने साबिक सियासी दोस्तों से भी मुलाकात होगी, बहुत से मशरे वगैरह, काटलिंग का ड्रोन अटैक भी बात हो जाएगी, मिलर एंड माइंस वाली भी बात हो जाएगी, बड़ा कुछ बात हो सकती है जी। बहुत कुछ बात हो सकती है। तो आज़म सवाती भी इसके अंदर शामिल। तो बहरहाल लेट्स सी, देखें इसमें क्या होता है कि मुलाकात होती है कि नहीं होती। लेकिन इसके साथ ही मैं खबर बता दूं, ये 18 अप्रैल की तारीख दी है जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने। अब वो बाकायदा तौर पर उसकी समाअत कर रहे हैं जी। समाअत नहीं है, एक कमेटी है जी, जिसमें जो जज हैं, मुख्तलिफ जजेस जो कोर्ट पैकिंग के नतीजे में है, उनको मुस्तकिल करना है। स्पेशली चीफ जस्टिस साहिबान को मुस्तकिल करना है। तो मेरे लिए तो सबसे ज़्यादा कंसर्निंग इस्लामाबाद हाई कोर्ट है जी। जस्टिस डोगर साहब जो 15 नंबर के सीनियर तरीन जज थे लाहौर हाई कोर्ट के, जिनको कोर्ट पैकिंग के तौर पर कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट लगाया गया, तो उनके मुताबिक फैसला आ सकता है। और लेकिन हाँ, 14 तारीख को जो सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच है, उसमें वो जो 5 जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जिन्होंने सीनियरिटी को चैलेंज किया हुआ है जस्टिस डोगर साहब की, और उनके ऑथ टेकिंग के डे को चैलेंज किया हुआ है, इन तमाम चीज़ों को 14 अप्रैल को आईनी बेंच है। अगर आईनी बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने फैसला दिया, जो कि बड़ी उम्मीद है, जाहिर बात है, ऐसा थोड़ी है, आईनी बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ऐसे थोड़ी आए हैं, तो वो दे दिया तो फिर डेफिनेटली जस्टिस जोगर साहब हो जाएंगे। फिर देखते हैं क्या होता है। लेकिन बहरहाल ये बड़ी मज़ेदार चीज़ें अब शुरू होने जा रही हैं। डॉक्टर आरिफ अलवी के साहब का जो सीएनएन को रात का इंटरव्यू है ना, वो भी बड़ा कमाल कर रहा है। और डॉक्टर आरिफ अलवी, आपको पता है, पिछले कुछ दिनों से अमेरिका में मुकीम है, और बड़े ज़बरदस्त किस्म के वो जलसे तो नहीं, एक गेट टुगेदर्स वगैरह कॉन्फ्रेंस गरमा रहे हैं। और अमरीकी जो डायस्पोरा है उसको काफ़ी ज़्यादा एक्टिव उन्होंने किया हुआ है। उन्होंने सीएनएन को इंटरव्यू दिया, और सीएनएन को इंटरव्यू देते हुए ना उन्होंने बहुत बड़ा दावा किया। उन्होंने कहा एस्टेब्लिशमेंट ने हालिया अवामी सर्वे कराया है, और डॉक्टर आरिफ अलवी साहब के मुताबिक उस सर्वे में 90% जो पाकिस्तानी है ना, वो इमरान खान साहब को ही सपोर्ट करते हैं, इमरान खान साहब को पसंद करते हैं, इमरान खान साहब को देखना चाहते हैं, वो बेइतनाई बरतते हैं मौजूदा सेटअप से। उन्होंने यहाँ तक कि खवातीन बाहर निकली हैं हमारे इलेक्शंस में, लेकिन उसके बाद उनको जेलों में डाल दिया गया। मुख्तलिफ चीज़ें उन्होंने की है। तो हाँ, इस्टेब्लिशमेंट के नए सर्वे से मुतलिक आरिफ अलवी साहब का बयान जो है ना, वो बहुत बड़ा टॉक ऑफ द टाउन है। ठीक है। अब आओ ज़रा उन चीज़ों की, भाई मिनरल एंड माइंस बिल, अब उसका एलामिया भी जारी हो गया ना पीटीआई की सियासी क़यादत का। वो तो मैं आपको बता दूँ, लेकिन कहीं न कहीं अली मीन गंडापुर साहब को थोड़ा हौसला हुआ है। और खैबर पख्तूनख्वा में ये जो ज़ेर बहस मिनरल एंड माइंस बिल है ना, और उसके ऊपर ना खैबर पख्तूनख्वा की एक दूसरी बड़ी जमात है, सब माजी में वज़ीर आला तक इनका था, एएनपी। एएनपी के अहम तरीन रहनुमा जी, और मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब, और सूबाई सदर हैं मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब। उन्होंने मिनरल एंड माइंस बिल के हवाले से कहा, ये एक अहम मसला है, और अवामी नेशनल पार्टी मिनरल एंड माइंस एक्ट को मुस्तरद करती है। ये जाने एसआईएफसी का प्लेटफॉर्म और केपीके की क़यादत दूसरी। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो अभी जो किया, वो तो मैं आपको बाद में बताता हूँ। एएनपी ने भी कर दिया। मैं तो ज़्यादा तौर पर इसका समझता था ये रिएक्शन, अगर
ایمل ولی خان صاحب کی طرف سے آتا، کیونکہ جو صدر ہے تو زیادہ مدد تھا، لیکن ایمل ولی خان صاحب کو بھی تو سینیٹر ایسے تھوڑی بنایا گیا ہے، وہ بلوچستان سے جا کے سینیٹر بنانے کو بنایا گیا ہے۔ تو مزہ تو اب ہے، ایمل ولی خان صاحب کدھر ہیں اس منرل اینڈ مائنز بل کے حوالے سے؟ بہرحال خان صاحب جو صوبے کے صدر ہیں جی اے این پی کے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں، 2017 کا قانونی پہلے سے ہی موجود ہے، دوبارہ پیش کرنے کی ضرورت نہیں، اعتراضات کے باوجود تیار ڈرافٹ کو منظور کر کے اسمبلی میں پیش کیا گیا۔ 18ویں ترمیم میں مائنز اینڈ منرلز پر تفصیل سے بات کی گئی تھی۔ 18ویں ترمیم منظوری کے وقت باجوہ صاحب کی طبیعت خراب ہوئی تھی، انہوں نے ترمیم پر زور دیا تھا۔ پھر مشرقی پاکستان بتایا، غلط پالیسیوں صوبائی خود مختاری نہ ملنے پر 2 لاکھ ہوا، ان تمام کا ہسٹری کے ساتھ انہوں نے کریکٹ کیا۔ تو بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو نا تھوڑی سی سپورٹ ملی ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی یہ جو ڈرافٹ ہے نا یہ امریکیوں نے تیار کیا ہوا، اور یہ سب ساری باتیں انہوں نے ضرور کی۔ ایک اور آواز وہ بلند ہوئی ہے، ویسے پہلی آواز بھی علی امین گنڈا پور صاحب کی نہیں تھی، ادھر خیبر پختونخوا کی عوام کی تھی۔ اب جو سیاسی کمیٹی کا اعلامیہ جاری ہونا، اس اعلامیہ سے ہی بڑا چیز کلیئر ہے۔ اس اعلامیہ کے مطابق جی منرل مائنز جو بل ہے نا، اس میں کسی قسم کی، یہ پی ٹی آئی کا جو اعلامیہ ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے، اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے، سونے کے حروف سے لکھنے والا ہے، کہیں کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ انہیں بتا دیا ہر لحاظ سے چیزیں، اگر سنے جی انہیں کا زیر بحث جو ہے نا خیبر پختونخوا اسمبلی میں زیر بحث مائنز اینڈ منرل بلز پر تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا تفصیلی اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے بل کے تمام نکات پر جامع اور مفصل وضاحت پیش کی۔ کمیٹی نے بل کے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا، متفقہ طور پر طے پایا کہ بل میں صوبائی خود مختاری، حقوق اور مادنی وسائل، وفاق، ایس آئی ایف سی یا کسی بھی وفاقی ادارے کو منتقل کرنے کی کوئی شک کی شامل نہیں ہے، بالکل اسٹیٹ آف دی آرٹ بل ہے۔ تمام سٹیک ہولڈرز کی مثبت تجاویز کو خوش آمدید کہا جائے گا۔ بل کی منظوری سے قبل دیگر پارلیمانی جماعتوں سے مشاورت جاری رہے گی، یعنی بل بالکل کلیئر ہے، ہم پھر بھی مشاورت وغیرہ کر لیتے ہیں۔ یہ بل بانی پی ٹی آئی کے ایجنڈے، منشور، بیانیوں اور عوامی امنگوں کے عین مطابق ہے، یعنی صرف پوچھنا ہے، نوٹنگ لینی ہے اور بل منظور ہو جانا ہے۔ یہ انہوں نے کہا، اور بل کی منظوری بانی پی ٹی آئی سے تفصیلی مشاورت، باقاعدہ اجازت اور اعتماد میں لینے کے بعد ہی کروائی جائے گی۔ اس بل پر کسی قسم کی جلد بازی نہ کی گئی، نہ کی جا رہی ہے، نہ کی جائے گی۔ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے 18 اپریل کو ملاقات کی ہدایت ہے جی۔ چیئرمین سے ملاقات کرنے والے افراد ملاقات کی تفصیلات ہدایات پر میڈیا سے بات چیت کرنے سے سختی سے منع ہے جی۔ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت کے مطابق ان سے ملاقات کرنے والی شخصیات ان کی ہدایت تحریری طور پر مرکزی سیکرٹری اطلاعات کو دیں گے، یعنی شیخ وقاص اکرم صاحب کو دیں گے، وہی تحریری بیانات پر مرکزی سیکرٹری اطلاعات بتانے کے مجاز ہوں گے۔ اچھا، اس سلسلے میں کل میری نعیم میدو پنجوتا صاحب سے بات ہوئی، تو نعیم نے کہا یہ قدغن جو ہے نا کہ کوئی بات نہیں کرے گا وہ صرف سیکرٹری اطلاعات کو بتائے گا، انہوں نے کہا عمران خان کی بہنوں پہ نہیں ہے، علیمہ خان پہ نہیں ہے، یہ آپ ذہن کے اندر رکھیں۔ میں نے پوچھ لیا نا، میں کہا اس کا مطلب سب خاموش ہوں گے، صرف اور صرف سیکرٹری اطلاعات کو بتایا کریں گے، مرکزی سیکرٹری اطلاعات کے علاوہ کسی کو بھی بیان کے مصدقہ نہ سمجھا جائے، یہ اعلامیہ میں جاری ہوا ہے۔ تو میں نے اسی پہ پوچھا تھا کہ علیمہ خان صاحب کے بیان کو بھی مصدقہ نہ سمجھا جائے؟ انہوں نے کہا پارٹی عہدیدار، اچھا یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے کہ پارٹی عہدیدار ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی سے گریز کریں، خلاف ورزی پر شو کاز نوٹس جاری ہوگا، خلاف ورزی کرنے والے سے عہدے واپس لے لیے جائیں گے۔ بیرسٹر گوہر کو پنجاب کے چیف آرگنائزر کے اختیارات سے متعلق آگاہی دی گئی، چیف آرگنائزر کے ساتھ 6 رکنی مشاورتی کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت دی گئی ہے۔ یہ عالیہ حمزہ صاحبہ سے متعلق ہے جی۔ یہ بس یعنی سمجھ آ گئی کہ صرف اسے عمران خان صاحب سے حجت تمام کرنی ہے۔ اب یہ دیکھنا کہ عمران خان صاحب سے کون ملاقات کر کے مائنس بل کے حوالے سے منظوری لے گا، وہ کون سی شخصیت ہوگی؟ کیا سلمان اکرم راجہ صاحب ملیں گے تو بات منظور ہوگی؟ کیا اتحادی جو ہیں صاحبزادہ حامد رضا وہ ملاقات کریں گے، یا علامہ ناصر عباس صاحب ملاقات کریں گے؟ کون کرے گا جی ملاقات؟ یا حلیمہ خان صاحبہ بتائیں گی؟ یہ بڑا میٹر ہوگا۔ تو بہرحال اس اعلامیے سے تو اتنا کم از کم پتہ چل گیا۔ رات کو نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب لندن پہنچے جی، شہباز شریف تو سیدھا اپنے بیٹوں کے پاس گھر میں پہنچے جی، اور لندن کو پہنچے، اور کیونکہ بیلاروس سے وہ سیدھا ادھر پہنچے تھے۔ اور سر آج کے دن باقاعدہ طور پر پی ٹی آئی کی جو لندن کی قیادت ہے، اس نے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ پہ تو ایک عدد احتجاج کا اعلان کیا ہوا ہے، اور لیکن میرے پاس جو خبر ہے کہ نواز شریف صاحب کو استقبالی بھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں ایمن فیلڈ کے باہر دیں گے۔ تو جو مسکراہٹوں کا جو 2 دن کا جو سمے تھا نا بیلاروس کے اندر، وہ بہرحال ختم ہونے جا رہا ہے۔ یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر آصف علی زرداری صاحب کی صحت سے متعلق بتاؤں تو آصف علی زرداری صاحب اسپتال سے گھر منتقل ہو گئے، کورونا کا ٹیسٹ ان کا منفی آیا۔ صدر زرداری کو ڈاکٹر نے گھر منتقل کرنے کا کہا ہے، فزیو تھراپی کا مشورہ دیا، لیکن کسی سے ملاقات نہیں کر سکتے۔ 11 روز سے وہ زیر علاج تھے صدر آصف علی زرداری صاحب۔ ٹھیک ہے سر، یہ اس وقت اپڈیٹ سے میں نے کہا آپ کو بتا دوں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔